رمضان کے مہینے کے بعد کسی مہینے کا بڑی کثرت سے روزہ رکھنے کا مسئلہ ہو تو محرم کا مہینہ ہے. شعبان کے مہینے میں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی کثرت سے روزہ رکھتے تھے, وہ بات شعبان کے مہینے میں آپ کے سامنے ذکر کی گئی تھی. ابھی رمضان یہ محرم کا مہینہ ہے, محرم کے مہینے کے بارے میں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ رمضان کے مہینے کے بعد اگر کوئی جو ہے روزہ کسی مہینے میں زیادہ جو ہے ثواب والا یا فضیلت والا ہے تو محرم کے مہینے میں. محرم کے اس مہینے میں یوم عاشورہ کا مسئلہ بھی رہتا ہے. یوم عاشورہ کے تعلق سے جو باتیں احادیث میں آئی ہوئی ہیں وہ باتیں ہر سال آپ کے سامنے ذکر کی جاتی ہیں, اسی بات کو پھر سے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ یوم عاشورہ یہ محرم کی دستاری ہوتی ہے. عربی زبان کے لحاظ سے اسے یوم عاشورہ کہا جاتا ہے. یہ محرم کی دس تاریخ, اس تاریخ کے تعلق سے پہلے سے یہ بات ہے, حدیثوں میں یہ بات آئی ہوئی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دن کا روزہ رکھتے تھے. یہاں تک کہ دور جاہلیت میں بھی قریش کے لوگ بھی اس دن کا روزہ رکھتے تھے, لیکن جب رمضان کے مہینے کا روزہ فرض کر دیا گیا تو پھر اس روزے کی فرضیت یا اس روزے کا جو بہت زیادہ تاکیدی حکم تھا اسے ختم کر دیا گیا. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین, اسلامی کیلنڈر کا یہ پہلا مہینہ اور ہجری کیلنڈر, ہجری جو ماہ و سال ہیں اس کا یہ پہلا مہینہ محرم کا مہینہ اسی مہینے سے ہم گزر رہے ہیں. اس مہینے کے تعلق سے جو چند ہدایات ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, پہلے وہ ہدایات آپ کے سامنے ذکر کی جائیں گے, اس کے بعد چند باتیں اور انشاءاللہ پیش کی جائیں گے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اس جو ہے مہینے کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ شہر اللہ المحرم, یہ اللہ کا مہینہ محرم کا مہینہ ہے. سارے مہینے, سارے دن, ساری تاریخیں سب اللہ کی ہی ہیں, یعنی اللہ تبارک و تعالی کا بنایا ہوا جو نظام ہے اسی نظام کے تحت یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں. لیکن خصوصیت کے ساتھ اس مہینے کو جب اللہ تعالیٰ نے کہا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی جب یہ بات آئی کہ یہ شہر اللہ المحرم, کہ یہ اللہ کا مہینہ, تو اس سے یہ اس مہینے کی اہمیت ثابت ہو جاتی ہے. جیسے دنیا کی جتنی بھی مسجدیں ہیں سب اللہ کا گھر ہے,
ہر مسجد اللہ کا گھر ہے، لیکن بیت اللہ اللہ کا گھر، خانہ کعبہ، اسے بیت اللہ کہا گیا تو اس سے اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے۔ تو یہ کہنے کا مطلب تھا کہ اس سے اہمیت بڑھ جاتی ہے اس مہینے کی۔ اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بات بھی ہے کہ اگر رمضان کے مہینے کے بعد کسی مہینے کا بڑی کثرت سے روزہ رکھنے کا مسئلہ ہو تو محرم کا مہینہ ہے۔ شعبان کے مہینے میں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی کثرت سے روزہ رکھتے تھے، وہ بات شعبان کے مہینے میں آپ کے سامنے ذکر کی گئی تھی۔ ابھی رمضان یہ محرم کا مہینہ ہے، محرم کے مہینے کے بارے میں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ رمضان کے مہینے کے بعد اگر کوئی جو ہے روزہ کسی مہینے میں زیادہ جو ہے ثواب والا یا فضیلت والا ہے تو وہ محرم کے مہینے میں۔ محرم کے اس مہینے میں یوم عاشورہ کا مسئلہ بھی رہتا ہے۔ یوم عاشورہ کے تعلق سے جو باتیں احادیث میں آئی ہوئی ہیں وہ باتیں ہر سال آپ کے سامنے ذکر کی جاتی ہیں، اسی بات کو پھر سے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ یوم عاشورہ یہ محرم کی دستاری ہوتی ہے۔ عربی زبان کے لحاظ سے اسے یوم عاشورہ کہا جاتا ہے۔ یہ محرم کی دستاریخ، اس تاریخ کے تعلق سے پہلے سے یہ بات ہے، حدیثوں میں یہ بات آئی ہوئی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دن کا روزہ رکھتے تھے، یہاں تک کہ دور جاہلیت میں بھی قریش کے لوگ بھی اس دن کا روزہ رکھتے تھے۔ لیکن جب رمضان کے مہینے کا روزہ فرض کر دیا گیا تو پھر اس روزے کی فرضیت یا اس روزے کا جو بہت زیادہ تاکیدی حکم تھا اسے ختم کر دیا گیا۔ ورنہ ایک سال ایسا بھی ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرما دیا تھا، بھیج دیا تھا بعض صحابہ کو بھی جاؤ عاشورہ کے دن کی بات ہے کہ جاؤ جا کر کے لوگوں میں اعلان کرو، بتاؤ لوگوں کو اگر کوئی شخص کچھ کھا پی لیا ہے اب تک تو اب جب یہ بات سنے تو اس کے بعد سے کچھ بھی کھائے پیے نہیں، اور جو نہیں کھایا پیا ہے وہ اپنا روزہ رکھے آج کے دن کا۔ یہ عاشورہ کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کروایا تھا۔ اور اسی حدیث کی روشنی میں بعض لوگوں کی یہ رائے ہے کہ عاشورہ کا روزہ اس وقت رکھنا فرض تھا، یعنی 10 محرم کا روزہ رکھنا یہ فرض تھا اور آپ نے واجبی حکم کیا تھا کہ سب کو روزہ رکھنا ہے اس دن، لیکن جب رمضان کا روزہ فرض کر دیا گیا تو اس کے بعد سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو چاہے روزہ رکھے اور جو چاہے روزہ نہ رکھے، یعنی عاشورہ کے دن کا روزہ فرض نہیں ہے۔ اب 10 محرم کا روزہ فرض نہیں ہوگا، کوئی چاہے رکھنا تو رکھ سکتا ہے، اس کی فضیلت ہے، اس کی فضیلت باقی ہے۔ فضیلت بیان کرتے ہوئے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر کوئی عاشورہ کے دن روزہ رکھتا ہے تو اس کے پچھلے ایک سال کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ تو یہ اس دن کے روزے کی فضیلت ہے، وہ باقی ہے، اور اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے اگر کوئی عاشورہ کا روزہ رکھتا ہے تو یہ اس کے لیے صحیح ہے اور عاشورہ کا روزہ اسے رکھنا چاہیے۔ اس کے بعد مدینے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ پتا چلا کہ قوم یہود بھی اس دن روزہ رکھتے ہیں، یعنی یہودی قوم بھی اس دن روزہ رکھتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بتایا گیا اور آپ کو یہ پتہ لگا تو آپ نے پوچھا ان سے کہ آپ لوگ اس دن روزہ کیوں رکھتے ہیں، ایسی کیا خاص بات ہے کہ آپ لوگ اس دن روزہ رکھا کرتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ وہ دن ہے جس دن اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم سے نجات دی تھی۔ تو اس دن شکر کے طور پر روزہ رکھتے آئے ہیں یہ، اور اس وقت بھی یعنی جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں تھے
تو اس وقت مدینے کی یہودی آبادی یہ بھی روزہ رکھتی تھی، یعنی یہ ان کے یہاں عمل چلا آ رہا تھا۔ بنی اسرائیل میں، قوم یہود میں یہ عمل مسلسل چلا آ رہا تھا کہ یہ لوگ عاشورہ کے دن کا روزہ رکھتے تھے۔ تو یہ ان کے یہاں بھی ایک تاریخ تھی، اس تاریخ کے حوالے سے وہ لوگ اس دن کا روزہ رکھتے آئے تھے۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پتہ چلا تو آپ نے کہا کہ نحن احق بموسیٰ منکم، اگر تم جو ہے روزہ رکھتے ہو، بعض روایت نحن اولی بموسیٰ منکم، اگر تم موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل اس قوم کی نجات کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ نے فرعون کے ظلم سے جو نجات دی اس کے سبب سے اگر تم روزہ رکھتے ہو تو موسیٰ علیہ السلام کی مناسبت سے تو ہم بھی زیادہ مستحق ہیں کہ ہم روزہ رکھیں، ہم اس دن کا روزہ رکھیں۔ حالانکہ پہلے سے بھی عاشورہ کا روزہ جیسا حدیثوں میں آیا ہوا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں تک کہ قریش بھی اس دن کا روزہ رکھتے تھے، لیکن جب یہ بات معلوم ہوئی، ایک نئی چیز اس کے ساتھ جڑ گئی علم کے لحاظ سے، تو آپ نے اب یہ کہا کہ ہم بھی اس دن کا روزہ پہلے بھی رکھتے تھے، اب رکھیں گے۔ اور ساتھ میں آپ نے یہ کہا کہ لیکن اب یہودیوں کے ساتھ ہماری پوری موافقت نہیں ہونی چاہیے، اس کے لحاظ سے ایک دن پہلے کا روزہ، جو حدیث میں لفظ آتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں لو عشت العام القادم لصمت او لأصومن التاسع، کہ اگر میں آئندہ سال زندہ رہا عاشورہ کے موقع پر تو میں نو کا بھی روزہ رکھوں گا، یعنی یہودیوں کی مخالفت کرتے ہوئے نو محرم اور دس محرم دونوں کا جو ہے روزہ رکھوں گا۔ نو محرم کو یوم تاسوع کہتے ہیں عربی میں، اور دس محرم کو یوم عاشورہ۔ جیسے عاشورہ کہتے ہیں یہ عاشورہ سے ہے عربی میں، ویسے ہی تسع نو کو کہتے ہیں، اس سے یوم تاسوع کہا جاتا ہے۔ تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ میں نو کا بھی روزہ رکھوں گا۔ تو اس طریقے سے یہ بات اس سال سے یہ ہو گئی، اسلامی تاریخ اور اسلامی احکام کا حصہ بن گئی کہ ہر سال محرم کے مہینے میں یوم عاشورہ کے موقع پر نو اور دس محرم کو روزہ رکھنے کی یہ پوری جو ہے روایت چلی آ رہی ہے، اور اس کی فضیلت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی، اور وہ فضیلت بھی میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہے کہ پچھلے ایک سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ تو ابھی یہ تاریخ آنے والی ہے، اسی ہفتے یہ تاریخ ہوگی، اسی لیے میں نے آپ کو صرف یاد دلایا ہے، یاد دلانے کے لیے یہ باتیں ذکر کی ہے کہ یوم عاشورہ یعنی نو اور دس محرم کو آنے والی جو اسی ہفتے میں تاریخ آ جائے گی اس میں عاشورہ کا روزہ رکھنا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے، مستحب ہے، اس کا اجر و ثواب ہے، اور یہ ایک ثابت روزہ ہے۔ اس کے بعد ایک دوسری بات، محرم کے اس مہینے سے بہت سی چیزیں جوڑ دی گئی ہیں۔ محرم ہماری تاریخ کا یہ مہینہ انتہائی اہم مہینہ ہے جو ابھی میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، لیکن اس کے بعد اس میں سے بہت سی چیزیں جوڑ دی گئیں۔ آج ہمارا یہ اسلامی سال یا ہجری سال، ہمارا یہ مہینہ ایک خاص علامت سے پہچانا جاتا ہے جو اس کے ساتھ بعد کی تاریخ میں یہ چیز جڑ گئی، پہلے سے نہیں تھی یہ چیز۔ موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں تو بات یہ ہے، صحیح حدیث سے وہ بات آئی ہوئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعون کے ظلم سے اسی دن نجات دی تھی اور فرعون کو دریا میں ڈبو دیا تھا، وہ تاریخ تو ثابت ہے۔ لیکن اور جو باتیں بیان کی جاتی ہیں پہلے کی تاریخ میں، اس میں سے تو کوئی چیز ثابت نہیں ہے۔ البتہ بعد کی تاریخ میں ایک چیز جڑ گئی ہے اس سے، وہ تاریخ ہے حسین رضی اللہ تعالی عنہ، جب یہ یزید کے دور خلافت میں
خلافت راشدہ کے بعد جب بنو امیہ کی خلافت آتی ہے اور ان کے پہلے خلیفہ معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ مشہور صحابی جو تقریباً 20 سال تک حکومت کرتے ہیں، اس کے بعد ان کے بیٹے جب خلیفہ بنتے ہیں یزید بن معاویہ، تو ان کے دور خلافت میں یہ ایک واقعہ پیش آتا ہے کہ اسی تاریخ کو حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ تاریخ بھی ثابت ہے، مطلب یہ کہ یہ ہے واقعہ ہے کہ اسی دن ان کو شہید کیا گیا، لیکن یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں، یہ چیز بعد میں ہوئی۔ بعد میں ہونے والا یہ واقعہ اسلامی تاریخ اور محرم کے اس مہینے پر اپنا رنگ ایسا چھوڑ گیا کہ آج پوری دنیا میں اس کی پہچان اسی سے ہونے لگی۔ چاہتے ہوئے بھی اور نہ چاہتے ہوئے بھی سب جگہ پہ یہی ہے کہ اس کی پہچان اسی سے ہوتی ہے۔ یہی جو ہے معاملہ ہر ایک کے ساتھ جو ہے جڑا ہوا ہے۔ آدمی اس تاریخ کو، آج محرم کا مہینہ آتا ہے، 10 محرم کی تاریخ آتی ہے، وہ تو پورے مہینے میں ہی یہ چیز چلتی رہتی ہے، لیکن 10 محرم خاص طریقے سے، تو جگہ جگہ آپ سنیں گے حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا تذکرہ ہوتا ہے۔ یوٹیوب کے چینل اگر آپ کھنگالیں گے اور دوسری ویب سائٹس آپ دیکھیں گے تو بھری پڑی ہیں اسی چیز سے، ہر جگہ پر آپ کو اس وقت اسی کا ذکر ملے، جگہ جگہ تقریریں ہوتی ہیں، مجلسیں منعقد کی جاتی ہیں۔ یہ مسئلہ صرف یہ نہیں ہے کہ شیعوں کی طرف سے ہی ہے، بلکہ ہم جو ہے ان کی بات نہیں کرتے ہیں، ہم تو اپنے لوگوں کی بات کرتے ہیں کہ ہمارے خطبے بھی، ہماری تقریریں بھی، سب کی سب جو ہے اس وقت اسی کے ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہیں۔ واٹس ایپ کے میسج بھی آپ دیکھیں گے تو سب کی سب اسی کے ساتھ جڑے ہوئے ملیں گے، ہر جگہ پر آپ کو یہی بیان ملے، اسی کے بارے میں بیان ملے گا۔ یعنی ہم نے اس کو اتنا جوڑ دیا، اس تاریخ کے ساتھ اتنا جوڑ دیا کہ اب جب بھی یہ وقت آتا ہے، یہ دن آتا ہے، یہ مہینہ آتا ہے، تو نہ چاہتے ہوئے بھی سب کا ذہن اسی طرف جاتا ہے۔ ہم جتنی کثرت سے اس کا ذکر کریں گے اتنا ہی لوگوں کا دماغ بھی اس کی طرف جائے گا۔ اگر ہم اس کا ذکر کم کر دیں گے تو لوگوں کا دماغ بھی اس کی طرف نہیں جائے گا۔ اسلام میں کیوں ایسی چیز نہیں رکھی گئی کہ کسی کے انتقال کے بعد اس کا جو سوگ منایا جاتا ہے تو وہ 3 دن سے زیادہ سوگ منانے کو جائز نہیں قرار دیا گیا؟ 3 دن سے زیادہ سوگ منانے کو حرام قرار دیا گیا۔ یہ کہا کہ ہر سال جب وہ تاریخ آئے تو ہر سال اس دن جو ہے اس کا، مرنے والے کا سوگ منایا جائے، جسے برسی منانا اردو والے کہتے ہیں، اس سے تو برابر وہ غم تازہ ہوتا رہے گا، وہ غم جو ہے دوبارہ لوگوں کے ذہنوں میں، لوگوں کے دماغ اور دلوں میں پھر سے وہ تازہ ہو جاتا ہے، اس کی کوئی ضرورت تو نہیں تھی۔ لیکن حق یہی ہے، واقعہ یہی ہے کہ ہماری مجلسیں بھی اس مہینے میں اسی بیان سے جڑی ہوئی ہوتی ہیں، یہی چیزیں ہمارے یہاں بھی پائی جاتی ہیں، اور اس طرح کے مسائل جو ہے ہمارے یہاں بھی پائے جاتے ہیں۔ ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہمارے جو بھائی ہیں، ہماری جو بہنیں ہیں، جو صحیح ایمان والے لوگ ہیں، جو صحیح اسلام کے ماننے والے لوگ ہیں، ان کو صحیح بات کا علم ہو، یہی کافی ہے۔ لیکن بار بار ان کے سامنے ان چیزوں کو ذکر کیا جائے، ہر سال اسے بار بار لوگ اسے ریپیٹ کیا جائے، تو اس سے ان کے غم بھی تازہ ہو جاتے ہیں۔ میرے
کوئی بھی ایمان والا بندہ جس کے دل میں سچا صحیح ایمان ہوگا، یقیناً جب یہ سنتا ہے حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بارے میں دل دکھتا ہے، آنکھیں اشکبار ہوتی ہیں، دل جو ہے بہت رنجیدہ ہوتا ہے جب اس کو سنتا ہے کہ کس طرح سے انہیں شہید کیا گیا، غلطی کس کی تھی اس سے قطعی نظر۔ ان سب کی تفصیلات میں جا کر کے بہت لمبی چوڑی تقریر کر کے بھی کسی کا کچھ بھلا ہونے والا نہیں ہے، لیکن تکلیف تو ہوتی ہے ایک مومن کو، کیونکہ حسین رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے اور بہت بڑے محبوب تھے، لاڈلے تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ ان کے بھائی حسن اور یہ حسین، یہ دونوں فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بیٹے، اور ان دونوں کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو صحابہ سے ذکر کیا اور جتنی آپ نے محبت ظاہر کی اور جتنی آپ ان سے محبت کرتے تھے، اور حدیثوں میں جو یہ آیا ہوا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، اے اللہ جو ان سے محبت رکھے تو ان سے محبت رکھ، تو وہ ساری چیزیں ہیں، ہمارے دل ان کی محبت سے لبریز ہیں میرے بھائی، اور یہ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے، اور اسی ایمان کے نتیجے میں ہم ان سے بڑی شدید محبت رکھتے ہیں۔ لیکن جب بار بار ان کی شہادت کا ذکر ہوتا ہے، اور وہ بھی اتنے مبالغے کے ساتھ، اکثر جو ان کی شہادت کا بیان ہوتا ہے تو اتنا مبالغہ میرے بھائیوں، کہ جتنا زیادہ اس میں مبالغہ کیا جاتا ہے تکلیف اتنی ہی زیادہ ہوتی ہے، تکلیف کا احساس بھی اتنا ہی بڑھ جاتا ہے، اسی لیے بہت زیادہ اس کا ذکر کرنے سے پرہیز کرنا۔ ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہم صرف اتنا کہتے ہیں کہ قدر اللہ وما شاء فعل، یہ ایک چیز تھی اللہ نے مقدر کیا تھا اور یہ چیز ہو گئی، ایک سانحہ تھا جو گزر گیا، ایک واقعہ تھا جو ہو چکا، اس کا بار بار ذکر کرنے سے اب کوئی فائدہ نہیں۔ اللہ نے مقدر کیا تھا، ان کی موت اسی طرح سے مقدر کی تھی اور وہ موت ہو گئی۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المؤمنین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم ورب حلیم۔ ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلالة في النار۔ محترم بھائیوں، ابھی میں آپ کے سامنے یہ ذکر کر رہا تھا کہ محرم اور محرم کی یہ 10 تاریخ آج ہمارے درمیان اس لحاظ سے مشہور ہو گئی ہے کہ اس تاریخ میں بڑی کثرت سے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا ذکر ہوتا ہے، جس کے بارے میں آپ سے یہ بات کہہ رہا تھا کہ یہ ہمارا طریقہ نہیں ہونا چاہیے۔ آج صورتحال ایسی ہو گئی ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کو محرم کے مہینے میں
अगर काला कपड़ा पहने हुए देख ले तो ये समझता है कि ये भी शिया है। आज एक अलामत सी बन गई है, मुहर्रम का महीना और काला कपड़ा। ये काला कपड़ा शोक की अलामत जो है, तो ये एक चीज जो है इतनी ज्यादा आम की गई, इतनी ज्यादा आम की गई कि ये लोगों के तसव्वुर में अब ये चीज आ गई कि मुहर्रम के महीने का मतलब ये है कि अब ये काला कपड़ा किसी ने पहन लिया तो इसका मतलब ये है कि ये भी शिया है और मुहर्रम के इस महीने में ये भी सोग मनाता है। दूसरा एक बड़ा जो है सिलसिला इसमें जो शुरू हुआ, जब भी आता है मुहर्रम का ये महीना तो ये चीज होती जरूर है। हम जिस माहौल में रहते हैं, जहां रहते हैं, जिस मुल्क में रहते हैं, इस मुल्क की अक्सरियत और यहां की अक्सर आबादी नॉन मुस्लिम है, ये मुसलमान नहीं है। ये हम मुसलमानों को जैसा देखते हैं वैसे ही वो इस्लाम के बारे में भी तसव्वुर करते हैं। इसकी बहुत सी मिसाल है। याद रखिए कि कोई आम आदमी कुरान में क्या है, हदीस में क्या है, ये उनको पता नहीं होता है। यहां ये चीज तो बहुत से मुसलमान भी नहीं जानते कि कुरान में क्या है और हदीस में क्या है। वो इस्लाम किसे समझते हैं, जो अमल में सी चली आ रही है वही उनके यहां इस्लाम है। तो बहुत से मुसलमान भी ये समझते हैं कि ये महीना जो मुहर्रम का महीना है इसकी जो पहचान उनके यहां है वही आशूरा के लिहाज से, जिसको फारसी के लिहाज से दहा कहा जाता है, दह के माने दस के होते हैं। और उसी मुनासिबत से इस महीने को वो भी याद रखते हैं। तो अगर मुसलमान याद रखते हैं तो आप सोच सकते हैं कि गैर मुस्लिम का क्या होगा। अगर ये मुसलमानों के यहां चीज हो सकती है तो यकीनी तौर पर गैर मुस्लिमों के यहां तो और ज्यादा होगी। उनकी सोच क्या है इस सिलसिले में, सोच यही है कि जैसा वो हम मुसलमानों को करते हुए देखते हैं, जैसा हम मुसलमानों का मसला होता है उसी लिहाज से वो भी ये समझते हैं कि इस्लाम का यही निज़ाम है और इस्लाम के यही अहकाम हैं और यही इस्लामी शरीयत है। लेकिन उन्हें ये नहीं पता होता है कि कुरान में क्या है और हदीस में क्या है। वो नहीं जानते हैं कि कुरान और सुन्नत और जो है इस्लामी शरीयत, जो असल शरीयत है, जो असल दीन है, जो असल इस्लाम है, उसमें क्या चीज़, उनको पता नहीं। तो आज हमारी जो पहचान बनती जा रही है मेरे भाइयों, वो पहचान सिर्फ यही है मुहर्रम के महीने को लेकर के। मैं इसके ताल्लुक से दो मिसालें आपके सामने पेश करता हूँ कि इस चीज को एक गैर मुस्लिम कैसे समझता है। एक गैर मुस्लिम इसको कैसे समझता है, मैं आपके उसके लिए मैंने आपसे कहा कि दो मिसालें पेश करता हूं। आशूरा का ये दिन, दस मुहर्रम का ये दिन जो अभी आने वाला है, उस दिन ताजिया निकालने की एक शक्ल जो है, एक रिवायत, एक तरीका वो चला आ रहा है। हमारे इस मुल्क के ही एक इलाके में जब ताजिया बर्दारी और ताजिया को लेकर के एक जगह से वो निकल रहे हैं दस मुहर्रम के, आम जो है रास्ता है, सड़क है, पब्लिक वहां से चलती है, उनकी गाड़ियां चलती हैं और उसी रास्ते से वो लेकर के गुजर रहे हैं। रास्ते से जाते हुए वहां पे जो एक दरख्त आता है और रास्ते के दोनों किनारे जो दरख्त हैं, ऊंचे ऊंचे दरख्त हैं ये, उनकी टहनियां दोनों तरफ से जो है दरख्त की टहनी आकर के मिली हुई है और वहां से ये गुजर नहीं सकते, मुश्किल हो गई। वहां उनको परेशानी हुई, उस परेशानी की वजह से अब क्या करें, वहीं पर रुके हुए हैं।
अब यहां से तो गुजर नहीं सकते, पीछे लोग जो है लंबी लाइन, क्योंकि मैंने कहा ट्रैफिक पूरी इसकी वजह से रुकी हुई है, ये आगे नहीं बढ़ रहे। पूरी दुनिया परेशान, यानी पूरे जो है पब्लिक वहां की परेशान। उसके बाद उसी जो है भीड़ में गैर मुस्लिम बच्चा है जो अपने वालिद साहब के साथ है, वो ये कहता है कि अब्बा जान अगर ये लोग अपने इस ताजिया को थोड़ा सा झुका लें तो आसानी से गुजर जाएगा, सिर्फ थोड़ा सा झुकाना है, झुकाएंगे तो आसानी से गुजर जाएगा और लोगों की परेशानी खत्म हो जाएगी। तो बाप ने कहा बेटा अगर उनके दीन में ऐसा है कि अब वो ताजिया को झुका नहीं सकते तो फिर वो कैसे करेंगे, वो वहां पर इसलिए खड़े हैं कि उसको काटा जाए पहले, फिर वहां से वो गुजरेंगे। वो जो है कभी भी जो भी नॉन मुस्लिम है गैर मुस्लिम है वो हमारे दीन के बारे में मेरे भाइयों वही समझते हैं जो हमें करते हुए देखते हैं। उन्हें ये पता नहीं है कि कुरान में क्या है हदीस में क्या है। वो बहुत कम लोग होंगे उनमें से जो कुरान या हदीस इसलिए पढ़ते हैं कि उसमें कीड़े निकाले या एतराज करें। आम लोग जो है न कुरान को जानते हैं न हदीस को जानते हैं, वो अमल को देखते हैं, वो समझते हैं कि यही यह है चीज इनके यहां कुरान में है या हदीस में। वहां जो लोग थे वो यही समझ रहे थे कि इनका दीन इन्हें कह रहा है कि ताजिया लेके जाते हुए उसको झुकाया नहीं जा सकता, उसको वैसे ही लेकर के जाना है, इसीलिए ये लोग इस तरीके से खड़े हुए। तो ये एक मिसाल थी। कोई भी शख्स हमको देख करके हमारे दीन के बारे में फैसला करता है, हमारा जो अमल है उस अमल को देख करके वो समझता है कि यही कुरान में है और यही हदीस में है। एक दूसरी मिसाल, यही जो है मध्य प्रदेश, आप जानते हैं सूबा जो है स्टेट मध्य प्रदेश एमपी जो कहते हैं, उसका कैपिटल सिटी भोपाल जो है। भोपाल का एक मशहूर इलाका जो पॉश इलाका कहलाते हैं, यहाँ वहाँ पर अच्छे पढ़े लिखे लोग और अच्छे किस्म के लोग ही उसमें रहते थे। एक ऐसी कॉलोनी जहाँ पर बड़े ही हाई फाई किस्म के लोग रहा करते थे, उसमें एक मुस्लिम डॉक्टर की फैमिली भी रहती थी। ईद के मौके पर, जब इनके यहां ईद के मौके पर इन्होंने अपने घर से कुछ चीजें जो है अपने पड़ोसी के यहां भेजी, जो आम तरीके से मुसलमानों के यहां ईद के मौके पर सेवइयां वगैरह बनती हैं तो वो दूसरों को भी दिया करते हैं और सेवइयों की ईद कहलाती है, उसके लिहाज से लोग देते हैं, गिफ्ट करते हैं। जो वो भेजी तो उस वक्त तो उसे मालूम हुआ घर के लोगों को, बड़े लोग तो पहले से जानते थे लेकिन बच्चे ने कहा कि ये लोग इस वक्त क्यों भेजे हैं। तो बाप ने बच्चे को बताया कि ये जो है मुसलमान हैं, इनका त्यौहार है ईद और उसी मुनासिबत से इन्होंने भेजा। कहा कि मुसलमान हैं ये बच्चे का, ये मुसलमान हैं ये तो रोज नहाते हैं। एक जुमला जो है बच्चे का, ये मुसलमान हैं ये, अरे ये तो रोज नहाते हैं। यानी बच्चे के जहन में क्या चीज बैठी हुई है कि मुसलमान होने का मतलब ये है कि वो साफ सुथरा नहीं होगा, वो नहाए रोज नहाने का एहतमाम नहीं करेगा, उसके यहां सफाई का एहतमाम नहीं होगा। एक जो है तस्वूर बना हुआ है, और उसे ये मैं नहीं कह रहा हूं कि ये सही है, लेकिन ये चीज उनके जहनों में बैठी हुई है। जैसा कुछ देखते हैं मुस्लिम इलाकों को जिस अंदाज से देखते हैं उसी लिहाज से उनके जहनों में चीज बैठी हुई है कि ये इनका इनकी पहचान यही है। तो उसी को दीन समझते हैं, उसी को इस्लाम से जोड़ करके देखते हैं।
तो हमारा जो भी अमल होता है, कहने का मतलब मेरे ये है कि हमारा जो भी अमल होता है ये इस्लाम से जोड़ करके देखा जाता है। मुहर्रम के इस महीने से भी मुसलमानों का, दुनिया तो सबको मुसलमान ही समझती है, हर कलीमा को मुसलमान ही होता है उनके यहाँ, उनको तो ये पता नहीं होता है कि कौन सही मुसलमान है कौन सही मुसलमान नहीं है, वो तो सबको मुसलमान ही समझते हैं। तो ये सारी चीज़ें वो इस्लाम के साथ ही जोड़ करके देखते हैं और इसकी वजह से इस्लाम की बड़ी बदनामी होती है। हमें कम से कम ये तो करना चाहिए, मैं ये बातें इसलिए जिक्र कर रहा हूँ कि अब ये हफ्ता, अब जो आने वाला ये, क्योंकि आज जो है चार दिन के बाद ही आशूरा है, तो ये हफ्ता आप देखेंगे व्हाट्सएप पर, इस पर, उस पर पूरी जो है मैसेज यही सब चलते रहेंगे, इसी से बचाने के लिए और इसी से, इसी के बारे में कहने के लिए मैंने ये बातें जिक्र की हैं कि इस मौके पर इसको जिक्र करना ही नहीं चाहिए। तारीख पता होना चाहिए सबको, इस्लामी तरीका सबको पता होना चाहिए कि एक वाकया है गुजर चुका है और ऐसे मौके पर हमें क्या कहना चाहिए, हमारा क्या तरीका होना चाहिए। एक वाकया है गुजर चुका है, कद्दर अल्लाह व मा शा फअल, जो अरबी में कहा जाता है कि अल्लाह ने मुकद्दर किया, अल्लाह ने जो चाहा हो गया, बस ख़त्म हो गया ये मामला। अब उसको बार बार सर्कुलेट करना, ये करना, वो करना, जितनी मर्तबा आदमी पढ़ता है सुनता है तकलीफ उतनी ही ज़्यादा होती है और हम सबको होती है तकलीफ़, क्योंकि हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हमें दिली मोहब्बत है, वो हमारे ईमान का एक हिस्सा है मेरे भाइयों, हमारा ईमान है, वो ईमान की अलामत है उनसे मोहब्बत करना, और उनकी शहादत, दर्दनाक शहादत यकीनन हमारे लिए तकलीफ का एक जो है जरिए सबब है, उससे हमको तकलीफ होती है। तो बचना चाहिए, बहुत ज़्यादा इन सब चीज़ों को भेजने की ज़रूरत नहीं, ये सोच करके कि नहीं लोग गलत बातें बहुत सारी करते हैं तो हम अच्छी बातें सर्कुलेट करेंगे, अच्छी हो गलत हो बार बार जिक्र करने की कोई ज़रूरत तो नहीं है। इल्म है ना लोगों को, बस काफ़ी है, लोग जानते हैं ना, काफ़ी है, कौन नहीं जानता हम में से कि जो है हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत, ये जिसने भी किया बहरहाल गलती उसने किया है, हर कोई जानता है हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नवासे हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, कौन नहीं जानता इसे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ी मोहब्बत थी इनसे, कौन नहीं जानता है, कौन नहीं जानता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके बारे में और इनके भाई के बारे में कहा कि सैयदा शबाब अहलिल जन्ना, कि जन्नतियों में जवानों के सरदार होंगे ये, हर कोई जानता है, इसलिए बार बार जिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये चंद बातें थी मेरे भाइयों, मैंने आपके सामने जिक्र किए। इबादल्लाह रहमानी व रहमकुमुल्लाह, इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदल वल इहसान व ईताए ذِي الْقُرْبَى व यन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर वल बग़्य यअज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून, उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वद'ऊहु यस्तजीब लकुम, वलज़िक्रुल्लाह अकबर वल्लाहु यअलमु मा तस्नऊन।